السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جنت میں نظر ڈالی تو اکثر بے پیشہ والے دیکھے، اور میں نے دوزخ میں نظر ڈالی تو اکثر عورتیں دیکھی. حضرت ابو سعید خضری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار عید یا بقرہ عید کی نماز کے لیے عیدگاہ تشریف لے جا رہے تھے. راستے میں عورتوں پر گزر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خطاب کر کے فرمایا، اے عورتوں، تم صدقہ کیا کرو، کیونکہ میں نے دوزخیوں میں اکثر عورتیں دیکھی ہیں. عورتوں نے عرض کیا، کیوں؟ آپ نے فرمایا کہ لعنت بہت کرتی ہے اور شوہر کی ناشکری کرتی ہے، اور جن لوگوں نے برے کام کیے برے کی سزا اس پر برابر ملے گی، اور ان پر ذلت چھا جائے گی، ان کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہ بچا سکے گا. انہیں بدصورتیوں کا یہ عالم ہوگا گویا ان کے چہروں پر اندھیری رات کے پرت لپیٹ دی جائے گی. سورہ یونس. صدق اللہ العلی العظیم.